عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، جس کو جو ملا ان سے ملا، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاند، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاند، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ان نجدی اس نے تجھ کو مہلت دی کہ اس عالم میں ہے، بے غرق کیوں نہیں ہوتے، زمین پھٹتی کیوں نہیں، غرق کیوں نہیں ہوتے، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، نجدی اس نے تجھ کو مہلت دی کہ اس عالم میں گئے، کافروں مرتد پہ بھی رحمت رسول اللہ کی، کافروں مرتد پہ بھی رحمت رسول اللہ کی، اے رضا خود صاحب قرآن مداغ حضور، ہم کیا تعریف کریں، ہم تو حضور کو ایسا جانتے ہی نہیں جیسے حضور ہیں، حقیقت تو پتہ ہی نہیں، اعلی حضرت نے کمال کی بات کی ہے کہ اے رضا خود صاحب قرآن مداغ حضور،
مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ